بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی چینل لیٹسٹ کلیکشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. فرینڈس, اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی ریسنٹ, بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی بیوٹیفل ویڈنگ ڈریسز لے کر آئی ہوں. باربی, یہ دیکھیں پرنسس ویڈنگ ڈریسز ہیں, یہ بہت ہی ریسنٹ, بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی بیوٹیفل ہیں. دیکھیں کلر کنٹراسٹ بہت خوبصورت ہے, کمبینیشن بہت پیارا ہے. بلیک اینڈ وائٹ کلر کا کنٹراسٹ ہے, وائٹ کلر کی باربی فراکس ٹائپ ہیں. امبرائڈری کی گئی ہے کچھ پر, کچھ پر کپڑے کی ڈیزائننگ کی گئی ہے. یہ دیکھیں فرینڈس, سب ایک دوسرے سے بہت ڈفرینٹ, بہت ڈیسنٹ ہیں. دیکھیں امبرائڈری بھی کی گئی ہے اور کپڑے کی ڈیزائننگ بھی کی گئی ہے. سمپل بھی ہیں, اسٹائلش بھی ہیں بہت. آئی ہوپ آپ کو یہ آئیڈیاز, یہ ویڈیو, یہ ڈیزائنس بہت پسند آئیں گے. سو فرینڈس, اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے, میرے ڈیزائنس پسند آئے, میرے آئیڈیاز پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا. مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈس کے ساتھ, اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ. آئی ہوپ ان کو بھی ویڈیو بہت پسند آئے گی. اور اگر آپ اور اچھے اچھے اور ڈیسنٹ ڈیسنٹ اور بیوٹیفل بیوٹیفل آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں پرنسس ویڈنگ ڈریسز کے, سو میری ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آپ کو میری ویڈیو سے بہت ہی ڈیسنٹ, بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز ملیں گے پرنسس ویڈنگ ڈریسز کے. اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا, ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے سے پہلے پہنچ سکے اور آپ پہلے سے پہلے ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں, میرے ڈیزائن سے فائدہ اٹھا سکیں. I hope that you would really enjoy my video and you really like my video. So friends, if you like my video, tell me in comment box that how much you like my video. Share my video with your friends and your relatives. I hope they also like my video. Never forget to subscribe my channel and press the bell icon. Then you will get all the notifications from my channel. Thank you so much for watching my video till end. Take care of yourself. Allah Hafiz.